میں منشیات میں پریشان ہیں, بد اخلاقی کا کیا حال ہے, مجھے ڈیٹیلس میں جانے کی ضرورت نہیں, اتنی بد اخلاقی عام ہو چکی ہے جس کو انتہا ہے. اخلاق کا خاتمہ ہو رہا ہے, اخلاق جو سب سے وزنی چیز ہے ختم ہوتے نظر آ رہے ہیں. دروازے پہ دستک دینا ہے تین بار, یہ ہارن بجاتے کھڑا ہے باہر. کسی کو خطاب کرو تو اس کے والد کے نام سے اور اچھے اچھے ناموں سے کرو, یہ گالیوں سے اور گندے گندے ناموں سے اس کے باپ برا بھلا کہہ کے کر رہا ہے. آج بد اخلاقی کیا حال ہے, دو لوگ ملتے ہیں, میں بتا رہا ہوں اسے, میں نے دیکھا, دو لوگ ملتے ہیں اور اتنی گندی گندی گالیاں دیتے ہیں, فحش قسم کی گالیاں دیتے ہیں ایک دوسرے, ایسا لگتا ہے کہ اب تو خون ہونے والا ہے. کیوں خون ہونے والا ہے بھائی, ایک آدمی دوسرے آدمی کو اتنی گندی گالیاں دے رہا ہے, بعد میں پتا چلتا ہے یہ تو بولے تو جگری دوست ہے, بولے مطلب جتنا جگری اتنا اپنی ماں بہن کو سڑک پہ لانے والا, بہت دوستی بہت پکی ہے, بولے جب بھی ملتے تو گالیوں سے ہی شروعات ہوتی ان کی ملاقات کی. اور کیوں رے کیا چل رہا تیری تو, ارے میں بھی ٹھیک ہوں, تیری تو کب آیا تو, تیری تو میں اس وقت, تو کہاں تارا تیری تو, اور ایک دن اور یہ انٹینسٹی آف لو, ان کی محبت کی شدت ہے ایک دوسرے سے. تو اب میں کیا اخلاق کی بات کروں اس سے آگے, اس کا نیکسٹ لیول کیا ڈیفائن کروں میں, اس جو اپنی ماں اور بہن کو سڑک پہ لایا تھا ننگی گالی پہ ایک دوسرے کو, ہم کیا ڈیفائن کریں اخلاق, اس کے بعد کہاں موجود ہے اخلاق, کہاں موجود. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع میں ایک بار مائی عائشہ نے اپنی زبان کو تھوڑا سا وہ کیا تھا, الفاظ غلط ادا کیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے سامنے سے ایک یہودی گزرا اور کہا السلام علیکم, اس نے الفاظ کو تبدیل کر کے کہا تم پر موت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مائی عائشہ کو غصہ آ گیا, ایک تو بیوی ہے, دوسری صحابیہ ہے, تیسرا نوجوان بھی ہے, ینگ تھی کافی, غصہ آ گیا. ہم اللہ کے رسول کو پتا تھا عائشہ رپلائی کریں گی, مائی عائشہ کو روکنے روکنے تک انہوں نے جوابی کاروائی کر دی اور کہا وعلیکم السلام ولعنت اللہ, تجھ پر موت ہو اور اللہ کی لعنت. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ اس کے لیے اپنا منہ کیوں خراب کرتی ہوں, جبکہ نبی کے دفاع میں تھا, یہ دفاع میں تھا, اس کے لیے کیوں اپنا منہ خراب کرتی ہوں, نہیں پسند کیا آپ, وہ ہے میرے کو بدوا دینا, تم کیوں منہ خراب کرتی ہو, حالانکہ نبی کے دفاع میں ہے, یہ جائز تھا, ناجائز نہیں تھا, اللہ کے رسول روکا نہیں کہ نہیں کرنا, لیکن پھر بھی منہ خراب ہو رہا نا, کیوں برے الفاظ ادا کرنے کسی کے لیے, اندازہ لگائیے. تو یہ پسند نہیں کیا کہ کوئی آپ کو موت بولے تو آپ موت کا جواب دو, نہیں, بد اخلاقی عام ہو چکی ہے. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے, ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.